وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز برادران الإسلام، محترم سامعين اور خواتین، علم اللہ تبارک و تعالی کی ایک بڑی نعمت ہے. علم اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک بہت بڑا موہبہ ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس علم کے ذریعے اس کو عزت بخشتا ہے، اور اس علم کے ذریعے اس کو دنیا میں اور آخرت میں اونچا مقام اور اونچا مرتبہ عطا فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اس نعمت کا ذکر کرتے ہوئے خضر علیہ الصلاة والسلام کے بارے میں اور ذو القرنین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَآتَيْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا، کہ ہم نے اپنی جانب سے ان کو علم عطا کیا. تو یہ علم اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہے. جو بھی علم اس دنیا کے اندر موجود ہے، جو بھی لوگ پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، سیکھتے ہیں، سکھاتے ہیں، جانتے ہیں، معلومات ان کے پاس ہیں، یہ سب اللہ تبارک و تعالی کا علم ہے جو اس نے بندوں کو عطا فرمایا ہے. اور یہ سارا علم جو اللہ تبارک و تعالی نے
آدم علیہ الصلاة والسلام سے لے کر قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کو جو بھی علم اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا ہے یہ بہت ہی کم علم ہے. اگرچہ کہ یہ اتنا وسیع ہے، اتنا زیادہ ہے، اتنی معلومات ہے، اتنا سب کچھ ہے، مگر وہ اللہ تبارک و تعالی کے علم کے مقابل میں بہت ہی کم ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، کہ تم کو جو علم دیا گیا ہے وہ کم ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے جب آدم علیہ الصلاة والسلام کو پیدا فرمایا، جب آدم علیہ الصلاة والسلام کو اس دنیا میں بسانے کا اللہ تبارک و تعالی نے ارادہ فرمایا، تو یہی علم کی نعمت اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةِ، اللہ تبارک و تعالی نے ملائکہ سے کہا کہ میں زمین کے اندر ایک خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں، ایک خلیفہ کو میں وجود بخشنے والا ہوں جو میری شریعت کو، جو میرے احکام کو، جو میری باتوں کو، میری توحید کو اس زمین کے اندر نافذ کرے. ملائکہ نے جواب دیا قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، ملائکہ نے اللہ تبارک و تعالی سے کہا کہ اے ہمارے پروردگار، ہم تیری تسبیح و تحمید میں مشغول ہیں، ہم تیرے ذکر میں مشغول ہیں، تیری پاکی، بڑائی، کبریائی بیان کرنے میں ہم جو مشغول ہیں، تو اس خلیفے کو جو زمین کے اندر اس کی ذریت یا اس کے بعد کے لوگ فساد برپا کریں یا زمین کے اندر قتل و غارت گری کریں، تو ایسے خلیفے کو پیدا کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ قالوا اتجعل فيها، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان سے کہا قال انی اعلم ما لا تعلمون، کہ تم نہیں جانتے ہو، میں جانتا ہوں، میرے پاس ہی پورا علم ہے، سارا علم میرے پاس موجود ہے. اس خلیفے کے ساتھ کیا کیا چیزیں میں نے رکھی ہیں، اس خلیفے کی ذریت کے اندر کتنے نیک لوگ، کتنے اولیاء، کتنے صالحین، کتنے نیکوکار بندے پیدا ہونے والے ہیں، یہ تم کو نہیں معلوم ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی نے وہاں پر علم کا ذکر فرمایا اور کہا کہ انی اعلم ما لا تعلمون. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلاة والسلام کو علم سکھایا. اللہ تبارک و تعالی نے اپنا علم، اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلاة والسلام کو دیا اور ان کو سکھایا اور فرشتوں کو بتلایا کہ یہ خلیفہ جو ہم زمین پر پیدا کرنے والے ہیں اس کو ہم نے علم کے ذریعے شرف بخشا ہے، اس کو ہم نے علم کے ذریعے مقام دیا ہے، اپنا علم ہم نے اس کو سکھایا ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلاة والسلام کو جو شرف بخشا، جو عزت بخشی، ملائکہ پر جو فوقیت دی، وہ اسی علم کی وجہ سے ہے، اسی معرفت کی وجہ سے ہے، اور اسی علم کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلاة والسلام کو مسجود ملائکہ بنایا. اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کو حکم دیا، جب آدم علیہ الصلاة والسلام کی فضیلت فرشتوں پر ظاہر ہوئی، اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں سے کہا انبئہم باسمائہم، ان چیزوں کے نام بتلاؤ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے سامنے پیش کیا، تو وہ ان کے نام بتلا نہیں سکے، ان کو اس کا علم نہیں تھا، تو اسی لئے انہوں نے فوراً کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، کہ اے ہمارے رب تیری ذات بالکل پاک ہے، تو بہت ہی بابرکت ہے، ہمارے پاس وہی علم ہے جو تو نے ہم کو سکھایا ہے، یعنی جو تم کو، جو تو ہم کو سکھائے گا اور ہم کو بتلائے گا اور ہم کو دے گا، وہی ہم بتلا سکتے ہیں اور ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی علم نہیں ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلاة والسلام سے کہا، تو آدم علیہ الصلاة والسلام نے ہر چیز کا نام آدم علیہ الصلاة والسلام نے بتلایا،
تو پھر اس کے بعد فرشتوں نے اپنے عجز کا اختیار اپنے عجز کا انہوں نے اعتراف کیا اس کا انہوں نے اقرار کیا اور انہوں نے جو اللہ تبارک و تعالی سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم تیری تسبیح بیان کرنے والے ہیں تیری تحمید بیان کرنے والے ہیں اس خلیفے کو پیدا کرنے کی ضرورت کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ بتلایا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ سکھایا کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی علم سکھائے اس کا مقابلہ کرنے والا کوئی نہیں ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی اس علم کی نعمت سے بخشے اس نعمت کے ذریعے اس کو امتیاز عطا فرمائے تو حقیقت میں وہی اللہ تبارک و تعالی کے پاس اونچا ہے اسی کے ذریعے وہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس اونچا مقام دنیا اور آخرت میں حاصل کر سکتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اس خلیفے کو اسی علم کے ذریعے فوقیت بخشی تو ابھی ایک لمبی چھٹی گزارنے کے بعد جو کہ گرمی کی چھٹیاں تھیں ایک نیا تعلیمی سال ہم نے شروع کیا نیا تعلیمی سال کا آغاز الحمدللہ ہو چکا ہمارے بچے مدارس میں سکولز میں کالجز میں مختلف علم جہاں پر علم نشر کیا جاتا ہے جہاں پہ ان کو تعلیم دی جاتی ہے الحمدللہ اس کا رخ کر رہے ہیں وہاں پر تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ جا رہے ہیں اور ماشاءاللہ والدین اس سلسلے میں جو کچھ وہ ان کے لیے کر سکتے ہیں ماشاءاللہ کرتے ہیں آپ دیکھیں گے کہ چھٹیوں کے اندر جو چہل پہل نہیں تھی راستوں کے اندر جو بھیڑ بھاڑ نہیں تھی مگر جیسے ہی مدارس کی شروعات ہوئی جیسے ہی سکولز کی ابتدا ہوئی جیسے ہی تعلیمی سال کا آغاز ہوا تو ماشاءاللہ ہر طرف بچے سکولوں کی طرف جا رہے ہیں اور جو ہے سڑکوں کے اندر جو ہے بھیڑ ماشاءاللہ قائم ہو چکی ہیں سکولوں کے مدرسوں کے دروازے ان کی بھیڑ سے فل ہو چکے ہیں تو یہ تعلیمی سال کا آغاز ہے تو اب یہاں پر ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ یہ جو علم اللہ تبارک و تعالی نے جس کے ذریعے امتیاز اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو دیا ہے اور یہ علم جس کے ذریعے انسان انسان بنتا ہے جس کو حاصل کرنے سے ایک انسان انسان بنتا ہے اور اس کے اندر دوسرے لوگوں سے بات کرنے کا تعامل کرنے کا ان سے معاملہ کرنے کا سلیقہ جو ہے اس کو آتا ہے اور اسی علم کے ذریعے وہ حق و باطل میں تمیز کرتا ہے اچھے اور برے کی پہچان کرتا ہے غلط اور صحیح کی معرفت اس کو حاصل ہوتی ہے اور اسی علم کے ذریعے وہ اس دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر ترقی کرتا ہے تو میرے عزیز مسلمانوں اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے اندر بھی کامیابی اسی علم کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہے دنیا کے اندر سربلندی بھی اللہ تبارک و تعالی نے اسی علم کے اندر رکھی ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیں کہ علم والے اور جن کے پاس علم نہیں ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے ہیں دونوں کا موازنہ دونوں کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے اہل علم ان کی منزلت ان کا شرف ان کا مقام ان کا درجہ یہ دنیا کے اندر بھی اونچا ہے اور آخرت کے اندر بھی اونچا ہے تو اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ انسان علم کے بغیر بڑے بڑے کام جو انجام دیتا ہے بڑی بڑی مشقتیں کرتا ہے بھاری بھرکم کام وہ ادا کرتا ہے مگر اس کا وہ مقام نہیں ہے جو ایک پڑھے لکھے کا مقام ہے جو علم جس نے علم حاصل کیا اس کا جو مقام ہے وہ اپنے گھر کے اندر کام کرتا ہے وہ جو ہے تھوڑی دیر کام کرتا ہے مگر چونکہ اس کے پاس علم ہے جس سے تمام لوگوں کو جو ہے فائدہ ہوتا ہے جس سے ساری دنیا جو ہے فائدہ اٹھاتی ہے اس لیے اس علم کا مقام جس جو اس کے پاس ہے اس کا جو ہے مقام اونچا ہے سبحان اللہ یہ جو ہے علم کا شرف ہے یہ علم کی فضیلت ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے علم کو اور اہل علم کو عطا فرمائی ہے تو اہل علم اور غیر اہل علم دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں اور اس میدان میں آگے بڑھنے کے لیے علمی میدان میں آگے بڑھنے کے لیے
یہی مسلمانوں کے لیے کافی ہے ان کو ابھارنے کے لیے ان کو علم کے راستے میں لگانے کے لیے علم حاصل کرنے کے مواقع تلاش کرنے کے لیے یہی ان کے لیے کافی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلی وحی جو نازل فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ علم ہی کے تعلق سے ہے وہ پڑھنے اور پڑھانے کے تعلق سے ہی ہے وہ سیکھنے اور سکھانے کے تعلق سے ہی ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کو اس وحی کو اس قرآن کو نبی امی پر اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمایا یعنی جس کو جن کو پڑھنا لکھنا کچھ بھی نہیں آتا تھا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو پڑھنے کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو سکھنے کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو سکھایا اللہ تبارک و تعالی نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ بسم ربک الذی خلق اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم کتنی علم کی چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر بیان فرمائی ہیں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اقرأ کا ذکر کیا اسی کے ذریعے پہلی وحی کی ابتدا ہوتی ہے یہی لفظ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا اقرأ پڑھیے تو آج ہم غور کریں ہم دیکھیں ہم مسلمان کہ ہم اس حکم پر اس آیت پر کتنا عمل کرنے والے ہیں کیا ہم علم کے اندر آگے ہیں دوسرے قوموں کی طرح ہم ان کا مقابلہ کرنے والے ہیں علم کے اندر یہ جو وحی اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی ان کو پڑھنے کا حکم دیا ان کو سیکھنے کا حکم دیا ان کو سکھانے کا حکم دیا ہمارا اس سے کیا تعلق ہے ہم کتنا پڑھتے ہیں ہم اپنے بچوں کی تعلیم کی کتنی فکر کرتے ہیں ہم ان کو علم کے میدان میں کتنا آگے بڑھاتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے اللہ تبارک و تعالی نے ان پانچ آیتوں کے اندر قراءت کو پڑھنے کا حکم اللہ تبارک و تعالی نے دو مرتبہ تکرار کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کہا اقرأ وربک الاکرم اللہ تبارک و تعالی نے خلق کی نعمت بیان فرمائی اس وجود کی نعمت کو اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا اور اس وجود کی جو زینت ہے اس وجود کا جو سب سے بڑا درجہ اور سب سے اچھی چیز ہے وہ ہے قراءت اور جو ہے سیکھنا اور سکھانا پڑھنا اور پڑھانا اور اللہ تبارک و تعالی نے سارے انبیاء کو اس دنیا کے اندر معلم بنا کر بھیجا ان کو سکھانے والا ٹیچر بنا کر پڑھانے و سکھانے والا بنا کر اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو بھیجا پھر اللہ تبارک و تعالی نے انہی پانچ آیتوں کے اندر قلم کا بھی ذکر فرمایا اقرأ خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم یہ قلم جس سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو لکھنا سکھایا جس کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا اور اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ کے اندر ساری تقدیر کے لکھنے کا حکم دیا یہ قلم اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمایا اور یہ قلم اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا جس کے ذریعے انسان جو ہے لکھتے ہیں علم سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں اور علم کو اسی قلم کے ذریعے محفوظ کیا جاتا ہے اسی کو جو ہے اسی کے ذریعے دوسروں تک پہنچایا جاتا ہے اسی کے ذریعے جو ہے اس کو نشر کیا جاتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالی کا کتنا بڑا فضل ہے کتنا بڑا احسان ہے تو اس لیے میرے عزیز مسلمانوں ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم کی جو ہے فکر کریں ان کو ان کا یہ جو حق ہمارے اوپر ہے اس سے ہرگز محروم نہ کریں بچوں کو بنیادی تعلیم دینا یہ انتہائی ضروری ہے ان کو دنیا میں کیسے زندگی گزارنا ہے ان کو اس دنیا میں کیسے جینا ہے ان کو رزق کے لیے مواقع کیا ہیں وہ کیسے اس دنیا میں زندگی گزاریں گے کیسے رزق حاصل کریں گے جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے رکھا ہے تو یہ ہم کو علم سکھاتا ہے علم ہی سے یہ ساری چیزیں انسان سیکھتا ہے گھر میں بیٹھے بٹھائے یا اسی طریقے سے اگر اس کو تعلیم سے محروم کر دیا جائے تو ہرگز جو ہے کوئی ان تمام چیزوں کو سیکھ نہیں سکتا ہے تو اس لیے تعلیمی میدان میں آگے بڑھنا آج مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے
جیسا کہ یہ جو ہے مشہور کیا جاتا ہے بہت ہی عام کیا جاتا ہے کہ مسلمان تعلیمی میدان میں پیچھے ہیں یاد رکھیے کہ جو مسلمان اپنے دین کے اندر پیچھے رہے گا وہ حقیقت میں دنیا کے سارے مجالات میں جو ضرور جو پیچھے ہو جائے گا جس کا تعلق دین سے نہ ہو جس کا تعلق کتاب و سنت سے نہ ہو دین کے اندر سیکھنے سکھانے کے اندر نہ ہو یقیناً وہ جو ہے علم کے میدان میں اور دنیا کے سارے میدانوں میں جو وہ پیچھے رہ جائے گی وہ جو ہے پیچھے رہ جائے گی اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس قرآن مجید کے ذریعے چند ہی مدت کے اندر صحابہ کرام کو ان لوگوں کو جن کا دنیا کے اندر کوئی وزن نہیں تھا جن کی دنیا کے اندر کوئی قیمت نہیں تھی جن کی کوئی شان اور کوئی چیز نہیں تھی بالکل دنیا کے اندر وہ گم تھے ان کا کوئی نام و نشان نہیں تھا اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس علم کے ذریعے قرآن مجید کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کو دنیا کا حاکم بنایا اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی باگ ڈور اور دنیا کی سلطنت اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اسی علم کی وجہ سے عطا فرمائی اسی چیز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو آگے بڑھایا تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اس علم کے میدان کے اندر جو ہے ہرگز پیچھے نہ رہیں ہم اپنے بچوں کو جتنی اچھی سے اچھی تعلیم ہم جو ہے دے سکتے ہیں ان کو جو ہے دینا چاہیے مگر اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ہم جو ہے یہ بھی جو ہے بتائیں کہ دنیاوی علوم جتنے موجود ہیں ہم اپنے بچوں کو مدارس کے اندر سکولز کے اندر داخل کرتے ہیں تو ان کے اندر سب سے پہلی چیز تو ماں باپ کو یہ اس کی فکر ہونا چاہیے کہ ان کو دنیاوی علوم سے پہلے ان کو شریعت کا بنیادی علم جو ہے ان کو دینا چاہیے شریعت کا جو بنیادی علم ہے عقیدے کا علم ہے توحید کا علم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا علم ہے اور ان پر واجبات اور فرائض کا جو علم ہے اس سے پہلے یہ علم ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے گھروں کے اندر ان کو دیں یا مسجدوں کے اندر ان کو لے کر آئیں صرف دنیاوی علوم کے اندر ان کو آگے بڑھانا اور ان کو اس کے اندر سارے وسائل ان کے لیے آسان کرنا ساری آسانیاں ان کو جو ہے دینا الحمدللہ یہ دینا چاہیے مگر صرف اس حد تک جو ہے باقی نہ رہے وہ اس حد تک وہ چیز جو ہے نہ رہے بلکہ دین کے اندر وہ کیا ہیں کیا وہ نماز پڑھنے والے ہیں ان کا عقیدہ کیسا ہے وہ اپنے سکولز میں کیا سیکھتے ہیں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے کون ہیں ان کی صحبت میں کیسے لوگ ہیں اور بچیاں جو سکولز جاتی ہیں کالجز جاتی ہیں وہ جو ہیں وہاں کیا سیکھتی ہیں وہاں کن سے ملاقات کرتی ہیں ان کی صحبت میں کون لوگ ہیں ان کا تعلق جو ہے کس سے ہے ان تمام چیزوں سے ہرگز جو ہے غافل نہیں ہونا چاہیے کیونکہ صرف جو ہے تعلیم اس کا جو ہے کوئی فائدہ نہیں صرف تعلیم یعنی ہم بچوں کو صرف تعلیم دیں ان کو سکھائیں ان کو آگے بڑھائیں وہ جو ہے علم کے میدان میں آگے بڑھتے رہیں اگر ان کی تربیت نہ ہو تو اس کا جو اس تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے اس تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے بلکہ وہ تعلیم انسان کے لیے وبال ہے وہ تعلیم انسان کے لیے عذاب بن جاتی ہے جس کے اندر تربیت نہ ہو جس کے اندر دل کی فکر نہ کی جائے تو اس لیے بچوں کو سب سے پہلے یہاں پر میں کہوں گا کہ یہ جو دنیاوی علوم ہے عصری علوم ہے انجینئرنگ ہو یا جو بھی علوم ہو دنیاوی علم جو دنیا سے متعلق ہیں تو ان کے اندر سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ان کا سیکھنا مباح ہے یعنی ان کا سیکھنا سکھانا جائز ہے اور خصوصاً ایسے علوم دنیاوی علوم جن کی مسلمانوں کو ضرورت ہے جن کی مسلمانوں کو اس دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے لیے ان کی حضارت کو باقی رکھنے کے لیے ان کی مدنیت کو آگے بڑھانے کے لیے دنیا قائم کرنے کے لیے ایسے علوم کی ضرورت ہے جیسے ڈاکٹر کی پڑھائی ہے صحت کے تعلق سے ضروری ہے انجینئرنگ ہے تو ایسی ساری جو تعلیم ہے ایسے سارے علوم ہیں جو مباح ہیں جن کا سیکھنا جائز ہے جن کا پڑھنا جو ہے جائز ہے ان کو سیکھنا چاہیے ان کو مسلمانوں کو ان میدانوں کے اندر آگے بڑھنا چاہیے اور پھر ایسے دنیاوی علوم جو حرام ہیں ایسے دنیاوی علوم جو حرام ہیں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے یا اسی طریقے سے
جن کے سیکھنے سے العیاذ باللہ انسان کا عقیدہ بگڑتا ہے، انسان کا عقیدہ خراب ہوتا ہے، یا دین نے اس کو حرام کیا ہے، شریعت نے اس کو حرام قرار دیا ہے، ایسے علوم کا حاصل کرنا یہ حرام ہے، جائز نہیں ہے. جیسے گانے بجانے کا علم، یہ بھی علم موجود ہے، گانے بجانے کا علم. اسی طریقے سے ناچنے گانے کا، یہ بھی جو علم کے طور پر سکھایا جاتا ہے. تو ایسے سارے علوم جس کو شریعت نے حرام کیا ہے، جس کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کیا ہے، ان کا سیکھنا سکھانا یہ حرام ہے، جائز نہیں ہے. تو ایسے علوم جن کا سیکھنا سکھانا جائز ہے، اس میں اس کو سیکھنا چاہیے، ان میں جو ہے آگے بڑھنا چاہیے. اور پھر اسی طریقے سے یہاں پر ایک اہم چیز یہ ہے کہ ان علوم کے ساتھ ساتھ بچوں کی دینی تربیت کا خیال رکھنا چاہیے، اور ماں باپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو کیسے اسکولز میں داخل کر رہے ہیں، کن اسکولوں میں داخل کر رہے ہیں. اعوذ باللہ، بہت سارے نصارہ کے اسکولز ہیں، بہت سارے غیر مسلمین کے، ہندوؤں کے جو اسکولز ہیں، جہاں پر ہمارے بچوں کو جو ہیں صبح میں لائن میں کھڑا کر جو ہیں ان کے دین کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے، ان کے دین کے بارے میں جو ہے پڑھایا جاتا ہے، اور ان کے دین کے مطابق جو ہے بھجن یا فلاں جو بھی چیزیں وہ ان کو جو بتائی جاتی ہیں، وہ ان کو سکھایا جاتا ہے، اور ہمارے بچے اس کو سیکھتے ہیں، اور اپنے اسکولوں میں جو ہے وہی چیز جو ہے وہ جو ہے اسی پر پروان چڑھتے ہیں. تو ایسا اگر ہوگا تو اعوذ باللہ، پھر جو ہے یہ جو نسل جو دین سے غافل ہے، جن کے اندر شریعت کا بیس نہیں ہے، جن کو عقیدے کا علم نہیں ہے، جن کو توحید کی معرفت نہیں ہے، تو ایسے بچے آگے جب جائیں گے، جب بڑے ہوں گے، جب دوسری جماعتوں میں پہنچیں گے، تو ان سے دین کا جو ہے ہرگز کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ کبھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ان سے دین کو نقصان ہو، ایسے بچوں سے دین کا نقصان ہو. کیوں؟ کیونکہ وہی کل دین کے اندر اعتراض کریں گے، اسلام کے بارے میں جو ہے اعتراض کریں گے، کیونکہ ان کو وہاں یہ سکھایا گیا ہے کہ اسلام کے اندر یہ چیز صحیح نہیں ہے. تم لوگ جو، اور پھر بچیاں، خصوصاً بچیاں، ہماری بچیاں جو اسکولوں میں پڑھتی ہیں، جن کو حجاب کے بغیر بھیجا جاتا ہے، شرعی حجاب کے بغیر بھیجا جاتا ہے، وہ حجاب وہاں جا کر جو ہے نکالتی ہیں، اور پھر وہاں پر غیر بچوں کے ساتھ، وہاں پر بازو اختلاط کے ساتھ بیٹھتی ہیں، سب مل کر جو ہے ایک ہی حال کے اندر، ایک ہی کلاس روم کے اندر بیٹھتے ہیں اور پڑھتے ہیں. یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ کون سا دین ہے؟ اختلاط کی تعلیم یہ حرام ہے، جائز نہیں ہے. مگر بعض والدین ایسے ہیں کہ ان کو بس پڑھائی چاہیے، میرا بچہ سب سے جو ہے آگے رہے، میرا بچہ جو ہے سب سے جو ہے ٹاپ میں رہے، اچھا سیکھے، اچھا پڑھے، دین کی کوئی فکر نہیں ہے. بچی کے اخلاق ضائع ہو، بچی کی عزت جو ہے چلی جائے، اعوذ باللہ، اس کے جو ہے دوست مرد جو اجانب ہے، غیر مرد ہے، وہ اس کے دوست بن جائے، اس سے جو ان کا تعلق جو ہے قائم ہو جائے، کسی سے بھی ملے، کہیں بھی جائے، کہیں بھی آئے، اور بچے کسی سے بھی ملے، کچھ بھی بولے، کچھ بھی کریں، ان سب کی جو ہے کوئی فکر نہیں، بس بچہ جو ہے سب سے آگے آ جائے. چاہے وہ نصارہ کی اسکول کیوں نہ ہو، غیر مسلموں کی اسکول کیوں نہ ہو، کرسچنس کی اسکول کیوں نہ ہو، ہندوؤں کی اسکول کیوں نہ ہو، غیر مسلم، کچھ بھی، کوئی جو پرواہ نہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کے تعلق سے یہ فکر کرتے ہیں کہ ہم جو ہے اچھے سے اچھے اسلامک اسکولس میں، جہاں بچوں کو اسلامی آداب جو ہے سکھائے جاتے ہیں، جہاں بچوں کو اخلاق سکھایا جاتا ہے، جہاں بچوں کو ان کا دین جو ہے سکھایا جاتا ہے، نماز کی پابندی ان کو سکھائی جاتی ہے، ان کو حجاب سکھایا جاتا ہے، ایسے ہم میں سے فکر کرنے والے کتنے ماں باپ. حجاب ختم ہو جائے کوئی بات نہیں، نماز کی پابندی نہ ہو اسکول کے اندر کوئی بات نہیں، ہمارے کتنے بچے ہیں، بچیاں ہیں جو ظہر کی نماز جو ہے وہاں پر ادا کرتی ہیں، ظہر کی نماز، جبکہ وہ عصر میں واپس آتی ہیں، ظہر کی نماز کتنے ہیں جو اپنی جگہ ادا کرنے والے ہیں، ہم کو اس کی کوئی فکر نہیں. اور پھر کتنے والدین ہیں جو اپنے بچوں کو اسکول کے لیے اٹھاتے ہیں، 7 بجے، 6:30 بجے، 8 بجے اسکول جانے کے لیے اٹھاتے ہیں، اور کتنے ہیں جو فجر کی نماز کی جو فکر نہیں کرتے، فجر کی نماز کو نہیں اٹھاتے، مگر اسکول جانے کے لیے ضرور جو ان کو اٹھانا چاہیے. اسکول نہیں جائیں گے تو تکلیف ہے، مگر نماز کو نہیں جائیں گے تو جو کوئی مسئلہ نہیں، العیاذ باللہ. تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم بچوں کی تربیت کا ضرور جو ہے خیال کریں، صبح سے شام تک بچوں کی تعلیم، اسکول ہی میں وہ کیا سیکھتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں، کیا پڑھاتے ہیں،
ان کے پڑھانے والے کون ہیں کیا سکھاتے ہیں ہم کو جو اس کی جو بالکل فکر نہیں اور پھر جو بہت سارے بچے ایسے ہیں جو صرف اسی میں ہیں مکتب کی تعلیم ان کے پاس نہیں ہے مسجدوں کو جو ہے وہ آ کر جو پڑھتے نہیں ہیں سیکھتے نہیں ہیں تو ایسے بچوں کے لیے تو بہت بڑی جو مشکل ہے آئندہ جو ان کے لیے بہت بڑی مشکل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم علم طلب کرنا سیکھنا یہ ہر مسلمان پر فرض ہے ہم پر یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دین کی تعلیم بچپن سے جو ان کو دیں بچپن سے ان کو دیں گھر سے جب ان کو جو دینی تعلیم شروع کریں کیونکہ انشاءاللہ اگر جو ہے بچوں کا عقیدہ اگر مضبوط ہو جائے ان کا فاؤنڈیشن اگر جو ہے دین کے اندر مضبوط ہو جائے اگر ان کو ہم صحیح عقیدہ جو ہے گھر ہی میں سکھا دیں انشاءاللہ اگر اس کے بعد ہم کو ایسے سکولوں میں کبھی اگر جانے کی ضرورت بھی پڑ جائے تو انشاءاللہ ہمارے بچے ان غلط عقائد کا مقابلہ کر سکتے ہیں ان غلط عقائد کا جواب دے سکتے ہیں ان غلط عقائد میں مبتلا نہیں ہو سکتے ہیں تو اس لیے کتنی چیزیں آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان بعض مسلمان ایسے ہیں جو تعلیم کے نام پر علم کے نام پر فلاں کے نام پر ہندوؤں کے یا جو ہے دوسروں کے کلچر میں جو ہے گھلتے ملتے جا رہے ہیں یعنی ان کے عقیدے کو اپنا رہے ہیں یعنی دین کی کوئی فکر نہیں ہے دین کی کوئی قیمت نہیں ہے العیاذ باللہ یعنی علم جو ہے ان کے پاس ایسا علم جو العیاذ باللہ غیر اللہ کی طرف لے کر جائے یا اسلام سے نکال دے ایسے علم کی جو ان لوگوں کو فکر ہے اچھے طریقے سے یاد رکھیے اے میرے مسلمانوں اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اللہ تعالی نے کہا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ میں نے جن اور انس کو میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت ہم کو اس دنیا کے اندر کرنا ہے یعنی یہ جو علم موجود ہے یہ اللہ تبارک و تعالی کو پہچاننے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے دنیا کے اندر اس کا حق ادا کرنے کے لیے شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے دین کے احکام کو اپنی زندگیوں میں نافذ کرنے کے لیے وہی علم ہے جو علم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور کرے جو علم اللہ تعالیٰ کے دین سے ہم کو دور کرے جو علم ہم کو نمازوں سے غافل کرے یہ علم حقیقت میں علم نہیں ہے یہ ہمارے لیے اور ہمارے خاندان کے لیے ہمارے گھر والوں کے لیے ہمارے مسلم معاشرے کے لیے یہ حقیقت میں وبال ہے یہ حقیقت میں وبال ہے تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم ابھی جو مدارس شروع ہو رہے ہیں تو اس میں والدین یعنی سکولوں کی تلاش میں بچوں کو جو ہے داخل کرنے میں بڑی جو ہے فکر کرتے ہیں بڑی جو ہے وہ لوگ لگن میں رہتے ہیں تو ہم کو چاہیے کہ ہم ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں اور پھر اسی طریقے سے میں اپنے بچوں کو یہ وصیت کروں گا ہمارے جو بچے علم حاصل کرتے ہیں سکولز میں پڑھتے ہیں سیکھتے ہیں وہاں پر ہم ان کو جو وصیت کرتے ہیں کہ آپ پوری محنت کے ساتھ پوری لگن کے ساتھ پوری کوشش کے ساتھ پوری جدیت کے ساتھ علم حاصل کریں پوری محنت کریں علم کے اندر کیونکہ یہ علم اسی کے ذریعے مسلمان انشاءاللہ مستقبل کے اندر جو اونچا اٹھ سکتے ہیں مسلمان آگے بڑھیں گے آپ لوگوں کا علم حاصل کرنا یہ جو ہے علم ہر قوم کی جو ہے ریڑھ کی ہڈی کے مانند ہے اگر اس کے علم حاصل کرنے والے اگر صحیح ہو جائیں تو وہی جو ہے اس امت کی قیادت کرنے والے ہیں علم کے اندر ان کو آگے لے جانے والے ہیں ان کو آگے بڑھانے والے ہیں تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اس کے اندر غفلت نہ کریں ہم دین کو باقی رکھتے ہوئے دین پر عمل کرتے ہوئے علم حاصل کریں علم کے اندر محنت کریں ہر چیز کے اندر سب سے پہلے آنے کی کوشش کریں یعنی ہم جو ہے سب سے آگے رہیں یہ جو ہے ہر بچے کو جو فکر کرنا چاہیے ہر بچے کو اس کے لیے کوشش کرنا چاہیے تمام والدین کو اس کی فکر کرنا چاہیے اور پھر اسی طریقے سے میں جو معلمین ہیں جو ٹیچرس ہیں جو پڑھانے اور سکھانے والے ہیں جو ذمہ دار ہیں مسلمان میں ان کو نصیحت کرتا ہوں ان کو وصیت کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے بچوں کی تعلیم کا جو ہے پورا خیال رکھیں ان کو صحیح سے صحیح تعلیم دیں ان کو پوری محنت کے ساتھ جو ہے سکھائیں ان پر صبر کریں اور ان کو آگے بڑھائیں ان کی تعلیم پر خوش ہوں ان کو آگے بڑھنے کے مواقع جو ہے بتائیں ان کو کیسے دنیا کے اندر زندگی گزارنا ہے کیسے رہنا ہے کہاں ان کے لیے فائدہ ہے یہ ساری چیزیں ان کو جو ہے سکھانا چاہیے کیونکہ معلم یہ جو ہے بہت ہی اہم ہے اس کا رول بہت ہی زیادہ اہم ہے جیسے معلم ہوگا اسی طریقے سے جیسے ٹیچر ہوگا ویسے جو ہے بچے ہوں گے ویسے جو ہے بچے جو ہے بنیں گے
تو اس لیے ہم جو ٹیچرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ پوری محنت کر کے جو بچوں کو پڑھائے پوری طریقے سے اس کا حق جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عطا کیا ہے یہ ذمہ داری جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عطا کی ہے اس کا حق جو ہے پورے طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کریں اور پھر اسی طریقے سے مسلمانوں کے اندر جو مالدار ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے پیسہ دیا ہے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے دولت دی ہے میں ان سے بھی اپیل کروں گا ان سے جو ہے یہ درخواست کروں گا کہ آپ لوگ تعلیمی میدان میں علم کے میدان میں ہمارے بچوں کی جو ہے خدمت کریں اپنے مال کو اس راستے میں صرف کریں علم کے اندر چونکہ بہت سارے بچے ہیں بہت سارے والدین ہیں جن کے پاس فیس کے لیے پیسے نہیں ہیں جن کو سکولوں کی فیس بننے کے لیے جو ہے ان کے پاس رقم نہیں ہے ان کے پاس پیسہ نہیں ہے مگر وہ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں سکھانا چاہتے ہیں مگر ان کے پاس وسائل نہیں ہیں ان کے پاس جو ہے آمدنی نہیں ہے تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کا جو ہے خیال کریں ایک دوسرے کی مدد کریں ایک دوسرے کی سپورٹ کریں اور جو ہے مسلمانوں کے ہر بچے کو ہم یہ سمجھیں کہ وہ ہمارا بچہ ہے جس طریقے سے ہم اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے تعامل کرتے ہیں اپنے بچوں کی جیسے ہم فکر کرتے ہیں تو ہم کو چاہیے کہ ان کا بھی درد جو ہے ہمارے سینوں کے اندر ہو ان کی بھی فکر جو ہے ہمارے اندر ہو اسی طریقے سے جو مسجدوں کے اندر مکاتب ہیں مسجدوں کے اندر جو مکتب ہوتے ہیں صبح شام کے مکتب ان سے بھی جو میں کہوں گا ان کے ذمہ داران سے اور ان کے معلمین اور معلمات سے کہ وہ جو ہے اچھے سے اچھی تعلیم چونکہ بچے صرف یہاں پر آپ کو تھوڑا سا وقت جو ہے دیتے ہیں ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ جو ہے آپ کو دیتے ہیں آپ جو ہے ان کے اس وقت کو جو ہے اس وقت کے بارے میں آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو پوچھے جائیں گے اس وقت کے بارے میں آپ سے جو سوال ہوگا تو اس لیے بچے جو یہاں پر آ کے وقت دے رہے ہیں ان کو آپ صحیح سے صحیح تعلیم دیں ان کو قرآن پڑھنے کا صحیح طریقہ سکھائیں ان کو دینی تعلیم دیں ان کو نماز سکھائیں ان کو وضو کا طریقہ سکھائیں دین کے فرائض ان کو سکھائیں جو بھی ان کو ضرورت ہے ضرور جو ہے سکھائیں اور جو ہے ان بچوں کے جو ہے فکر کریں ان کو جو ہے صحیح سے صحیح تعلیم دیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو علم کے میدان میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو شریعت کا علم دین کا علم اس کو مقدم رکھنے اس کی زیادہ فکر کرنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو اس پر جو اللہ تبارک و تعالی نے فرض کیا ہے عقیدے کا علم یہ سارے علم کو مقدم کرنے اور حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمارے بچوں کو تعلیم کے میدان میں آگے بڑھائیں اللہ تبارک و تعالی ہمارے بچوں کی جو ہے حفاظت فرمائیں اللہ تبارک و تعالی ان کو جو ہے اپنے ان کے سکولز کے اندر یعنی صحیح دین پر قائم رہنے اور جو ہے ان کو دین کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں ہماری بچیوں کو اللہ تبارک و تعالی حجاب کی پابندی کرنے اور اسی طریقے سے دین پر قائم رہنے اور پھر جو ہے ایسے تعلقات جو ان کے لیے مناسب نہیں ہیں جو صحیح نہیں ہیں اللہ تبارک و تعالی اس سے جو ان کو جو محفوظ رکھیں اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے معلمین کو بھی توفیق دیں کہ وہ جو اللہ تبارک و تعالی سے ڈریں اور اپنے بچوں کو صحیح سے صحیح تعلیم دیں ان کو جو تعلیمی میدان میں آگے بڑھائیں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس کی توفیق عطا فرمائے بارک اللہ لی ولکم آمین بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بما فیه من الآیات والذکر الحکیم اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم.